میرے پیرا میرے میرا ماہ گیلا شاہ جیلا پیران پیر روشن زمین غوث العظم دستگیر الشیخ الکبیر الشیخ الاکبر شیخ شیوخ شیخ الانس والجن شیخ المشارق والمغارب غوث صمدانی شہباز لامدانی قندیل نورانی محبوب سبحانی شاہ جیلانی شیر یزدانی شمع امامی حضرت الشیخ سیدنا ابو محمد محی الدین عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی البغدادی القاضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں یہ جملے سنیے کامران بھائی توجہ کہ ہم اپنے آپ کو جن کا فقیر کہتے ہیں ہم اپنے آپ کو جن کا فقیر کہتے ہیں زمانے والے انہیں پیران پیر کہتے ہیں اور جو چلنے والے ہیں آپ کے بابا کو بے حد پسند ہے یہ جملے ہاں ہم اپنے آپ کو جن کا فقیر کہتے ہیں زمانے والے انہیں پیران پیر کہتے ہیں جو چلنے والے ہیں وہ چل چل کے مٹتے جاتے ہیں اور جو کہنے والے ہیں وہ دستگیر کہتے ہیں عثمان بھائی لفظ دستگیر کا استعمال نسیم بھائی جو چرا کے قرآن نے کیا تو خوب کیا آپ فرماتے ہیں مظہر ذات رب قدیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں کاروان کرم کے امیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں شاہ بغداد پیران پیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں اس نذیر حزین کے نذیر آپ ہیں نصیر آپ ہیں دستگیر آپ ہیں کوئی ہم سر نہیں آپ کی شان کا مرحبا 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 بار طور یہ گیارہویں محفل ہے اور میں گیارہویں شریف کے حوالے سے دسواں دن گیارہویں شب کے حوالے سے ایک منٹ لے رہا ہوں گفتگو کی رفتار بڑھا دوں گا لیکن آپ کی سماعتوں کا معیار بول رہے کوئی لفظ چکنے نہ پائے کوئی جملہ ضائع نہ ہو قلم قدرت پیدا ہوا دن دسواں رات گیارہویں لوہے محفوظ کو تخلیق کیا گیا دن دسواں رات گیارہویں قلم قدرت نے لوہے محفوظ میں تقریر کو لکھا دن دسواں رات گیارہویں آدم کو زندگانی ملی دن دسواں رات گیارہویں روح عمر جاویدانی ملی دن دسواں رات گیارہویں اما حوا کی پیدائش ہوئی دن دسواں رات گیارہویں زمین و آسمان خلق ہوئے دن دسواں رات گیارہویں پہاڑوں کو زمین کی میخیں بنایا گیا دن دسواں رات گیارہویں حضرت یونس مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے دن دسواں رات گیارہویں حضرت یعقوب و یوسف کی ملاقات ہوئی دن دسواں رات گیارہویں حضرت موسیٰ نے نیل پار کیا دن دسواں رات گیارہویں فرعون لشکر سمیت خلق ہوا دن دسواں رات گیارہویں حضرت عیسیٰ کو چرخے جہروں پہ اٹھایا گیا دن دسواں رات گیارہویں حضرت نوح کو کوہ طور تک لے جایا گیا دن دسواں رات گیارہویں حضرت ابراہیم پہ آگ گلزار ہوئی دن دسواں رات گیارہویں حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کہلائے دن دسواں رات گیارہویں امام عالی مقام نے جامع شہادت پوش کیا دن دسواں رات گیارہویں جزیر نے لعنت کا طوق پہنا دن دسواں رات گیارہویں کعبۃ اللہ کا دروازہ کھلتا ہے دن دسواں رات گیارہویں اور غوث العظم کے مرید کھیر بناتے ہیں دن دسواں رات گیارہویں بات نہ پوچھو چوروں کو ابدال بنائی ٹھوکر سے مردے کو جلائی اصلی حسینی ان کا گھرانا آل نبی کی بات نہ پوچھو نام نام ہے عبدالقادر جن کا تاری اللہ علیہ وسلم نام ہے عبدالقادر جن کا یہ قادر قادر ان کا بگڑی ہوئی تقدیر بنائی سچے ولی کی بات نہ پوچھو بہر طور غوث العظم بمنے بے سر و سامان مدد قبلہ دین مدد کعبہ و ایمان مدد بہاءالدین زکریہ نے کہا زہے سیما عرفانی زہے فرخندہ پیشانی علی سیرت حسن ثانی محی الدین جیلانی
غوث العظم درمیانی اولیاء جو محمد درمیانی انبیاء. اسی ذکر کے سائے میں پوری کیفیات کے ساتھ اپنے خوبصورت رنگ اور آہنگ کے حامل ثنا خان اپنے بابا جان کی محبتوں کے اور ان کی انداز کی پڑی ہوئی نعتوں کے امیر محترم صاحبزادہ ڈاکٹر حسنین شفقت سے ملتمس ہوں کہ تشریف لائیں وہ نعت خان جو بیک وقت خوش خو بھی ہے خوش رو بھی ہے خوش گلو بھی ہے. نعت پڑھیں گے تو شاہ مدینہ تو رسول کی حاضری میں ہوں گے جناب حسنین شفقت رسول مہدی